نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعلني وزيرا من أهلي اللهم فكهني في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. ترجمة سورة البقرة ركوع نمبر 14 آيت نمبر 113 وقالت اليهود اور کہا یہود نے لیست النصارى على شيء نہیں نصارہ عیسائی اوپر کسی چیز کے وقالت النصارى اور کہا نصارہ نے عیسائیوں نے لیست الیہود علی شیء نہیں ہے یہود اوپر کسی چیز کے وا اور ہم وہ یتلون الکتاب تالام واو پڑھنا اور کیسے پڑھنا کہ پڑھتے وقت اس کا مطلب اس کا مفہوم سمجھ آتا جائے اور وہ پڑھتے ہیں وہ تلاوت کرتے ہیں الکتاب کتاب کی کذالک اسی طرح قال الذین لا یعلمون کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا ان لوگوں نے جو لا نہیں یعلمون وہ جانتے وہ علم رکھتے مثلا مانند مثال طرح قولہم ان کی بات کی فاللہ پس اللہ یحکم ہا قاف میم حاکم حکم مطلب کیا ہے فیصلہ وہ فیصلہ کر دے گا یا وہ فیصلہ کرتا ہے یہاں پہ کرتا ہے کی بجائے کیونکہ قیامت مستقبل کی بات ہو رہی ہے تو ہم اس کا ترجمہ مستقبل کے حوالے سے کریں گے پس اللہ وہ فیصلہ کر دے گا بینہم درمیان ان کے کب یوم القیامہ قیامت کے دن کس چیز میں کرے گا فیصلہ فیما بیچ جو کانو وہ تھے فی ہی اس میں یختلفون وہ اختلاف کرتے تھے وا اور من کون اظلم زیادہ ظالم ہے اور کون زیادہ ظالم ہے ممن سے جو منع منع کرتا ہے سے جو منع کرتا ہے یا سے جس نے منع کیا مساجد اللہ مسجدوں سے اللہ کی ایوز کرا یہ کہ وہ ذکر کیا جائے
یہ کہ وہ ذکر ہو فیہا اس میں فیہا اسمحو اسم کہتے ہیں نام کو بیچ اس کے نام اس کا کس کا ہو کی ضمیر اللہ سبحانہ تعالی کی طرف منتقل ہو رہی ہے وسعا اور وہ سعی کرتا ہے وہ کوشش کرتا ہے وہ دوڑ دھوپ کرتا ہے فی بیچ خرابیہا بربادی میں تباہی میں خرابی میں اس کی اولائکا یہی وہ لوگ ہیں ما کانا نہیں وہ ہے آگے اللہ آ رہا ہے ما کا مطلب نہیں کی شکل میں آئے گا ما کانا نہیں وہ ہے لہم واسطے ان کے ایدخلوہا یہ کہ وہ داخل ہوں اس میں اللہ مگر خائفین ڈرنے والے لاہم واسطے ان کے فی الدنیا بیچ دنیا کے خزیون ایک رسوائی ہے ایک ذلت ہے ایک رسوائی ہے ولہم اور واسطے ان کے فی الآخرتی بیچ آخرت کے عذاب عظیم ایک عذاب ہے بہت بڑا وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ وَا اور لِلَّهِ لیے یا واسطے اللہ کے المشرق مشرق والمغرب اور مغرب فأينما پس جہاں پس جدھر تولو تم پھرو گے تم مڑو گے فثم پس پاؤ گے پس ملے گا وجہ اللہ چہرہ اس کا اور یہ اس کا اصل ترجمہ ہے چہرہ اس کا اور با محاورہ بریکٹ میں لکھ لیجئے خوشنودی اس کی خوشنودی رضا اس کی کیونکہ آپ دیکھیں کہ آپ جس سے راضی ہوتے ہیں اس کی طرف منہ کر کے بات کرتے ہیں اور خفگی کی ایک علامت کیا ہوتی ہے آپ اسے منہ پھیر لیتے ہیں ایسا ہی ہے نا وجہ اللہ چہرہ اس کا اور بریکٹ میں اصل جو با محاورہ مطلب جس سینس میں اس کو یوز کیا گیا ہے خوشنودی اس کی رضا مندی اس کی ان اللہ واسع علیم بے شک اللہ وسعت والا جاننے والا ہے وقالوا اتخذ اللہ ولدا اور انہوں نے کہا پکڑ لیا ہے بنا لیا ہے خوض الواو پکڑ لیا ہے بنا لیا ہے اللہ اللہ نے ولدن ایک اولاد کوئی بیٹا سبحانہ پاک ہے وہ بلکہ لہو واسطے اس کے ما جو فی السماواتی بیچ آسمانوں کے والارضی اور زمین سماواتی جمع ہے الف اور تا جمع مؤنث کی علامت ہے جو بیچ آسمانوں کے اور زمین کے
قلن سارے کے سارے لہو واسطے اس کے قانتون قوف نون تا قانتاتن سورہ نساء میں اچھی بیویوں کی ایک صفت قانتاتن فرما برداری کرنے والیاں قوف نون تا فرما برداری دعائے قنوت بھی کیا ہے مسلمان مومن اپنی فرما برداری کا اعلان کرتا ہے جس میں واسطے اس کے قانتون فرما برداری اطاعت کرنے والے ہیں بدیع السماوات والارض بنانے والا ہے اور بدیع ایسا بنانے والا ہے جو نئے سرے سے بنانے والا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفت بدیع آتی ہے البدیع وہ ایسا بنانے والا ہے کہ کسی چیز کا موجد ہے اس چیز کا پہلے کوئی نمونہ پہلے کوئی پیٹرن پہلے اس کا خام مال کچھ بھی موجود نہ ہو بدیع کیسے بنانے والے کو کہتے ہیں اس کا کوئی نمونہ اس کا کوئی سٹرکچرل پیٹرن اس کا را مٹیریل اس کا خام مال کچھ بھی موجود نہ ہو خود سے خود خام مال بھی بنانا اس کا سٹرکچر ڈھانچہ بھی تخلیق کرنا اس کا نمونہ اور ماڈل بھی بنانا اور پھر خود سے خود اس کو بنا بھی لینا یہ ہے بدیع ایسی تخلیق اور ایسا ایجاد انسان نہیں کر پاتا یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی کا ایک اس کا اختیار بھی ہے اور صفت بھی اس کی ہے بدیع السماوات والارض بنانے والا ہے آسمانوں کا اور زمین کا اور کیسے بناتا ہے وَإِذَا اور جب قضا ارادہ کرتا ہے امرن کسی کام کا یا ایک معاملے کا فَإِنَّمَا پس بے شک صرف یقولو وہ کہتا ہے لہو واسطے اس کے قم فیقون ہو جا پس وہ ہو جاتا ہے وقال الذین لا يعلمون اور کہا ان لوگوں نے جو نہیں وہ جانتے نہیں وہ علم رکھتے لو لا کیوں نہیں یکلمون اللہ وہ بات کرتا وہ کلام کرتا کس سے نہ ہم سے لو لا کیوں نہیں یکلمون وہ بات کرتا ہم سے اللہ اللہ او یا تینا حمزہ تا یا یا وہ آ جاتی پاس ہمارے آیتن کوئی نشانی ایک نشانی ایک معجزہ یا کوئی آیت آپ کو پتہ ہے کہ آیت کے مطلب کیا ہوتے ہیں قرآن کی آیات اور جملے اور باتیں اللہ کی نشانیاں اور یا اللہ کے معجزات تینوں معنی یہاں پہ فٹ ان ہوتے ہیں کذالک اسی طرح قال الذین کہا ان لوگوں نے جو اسی طرح کہا ان لوگوں نے جو من قبلہم پہلے سے ان کے مثلا مثال مانند قولہم ان کی بات کی تشابہت شین با ہا شبے سے ہے اور شبے میں کون سی چیزیں ڈالتی ہیں جو آپس میں ملتی جلتی ہیں ملتی جلتی چیزیں مثلا میں شاید آپ کو اس سے بھی مثال دے رہی تھی دو جڑواں بہنیں ہوتی ہیں تو کیا پتہ چلتا ہے شبہ ہو جاتا ہے نا یہ وہ پہلی ہے یا دوسری ہے تو بس اسی حوالے سے شبہ ان چیزوں میں ہوتا ہے جو ملتی جلتی ہیں تشابہت ملتی جلتی ہیں
قلوبهم قلب چونکہ مؤنث ہے اس لیے تشابہت مؤنث کے حوالے سے آ رہا ہے لیکن ہم ترجمہ کیا کریں گے ہم اس کو جمع کے لیے کریں گے کیونکہ ہماری اردو میں قلب کیا ہے مذکر ہے ملتے جلتے ہیں دل ان کے قد یقیناً بین الآیات بیان کیا ہم نے واضح کیا ہم نے کھول کر ظاہر کیا ہم نے آیات کو نشانیوں کو لقوم یوقنون واسطے یا لیے ایک قوم کے وہ یقین رکھتے ہیں انا بے شک ہم نے ارسلنا کا را سین لام بھیجا ہم نے تم کو بالحق ساتھ حق کے بشیرن با شین را خوشخبری با شین را بنیادی طور پر کھال کے لیے آتا ہے انسان کو بشر کس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ انسان کے جسم پر بالوں اون پروں کے بجائے انسان کے جسم کی آؤٹر کورنگ کیا ہے کھال پر مشتمل ہے ایسا ہی ہے نا تو بنیادی طور پر انسان کو بشر بھی اس کی سکن اور اس کی آؤٹر کورنگ کی بنیاد پہ کہا جاتا ہے بشارت کا تعلق کھال سے کیسے روٹ ورڈ تو وہی ہے آپ دیکھیں بشارت خوشخبری کو کہتے ہیں اور جب آپ کو خوشخبری یا گڈ نیوز ملتی ہے تو کیا ہوتا ہے خوشخبری اور گڈ نیوز کے ملنے پر اثرات کیا سکن پہ نظر آتے ہیں وہ کہتے ہیں وہ تو خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی اور ایسے اس کا چہرہ تمتمانے لگا تھا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا خوشی سے چہرہ سرخ ہو جاتا ہے ایکسائٹمنٹ کے اثرات جو ہیں وہ نظر آتے ہیں تو بنیادی طور پر بشارت یا خوشخبری اس نیوز کو کہتے ہیں اس خبر کو کہتے ہیں جس کے اثرات کھال پر یا سکن پر نظر آنے لگیں سمجھ آئے انسان کو بشر کیوں کہتے ہیں اللہ کی وہ مخلوق جس کے جسم پر کھال ہے بشارت اس خبر کو یا اس نیوز کو جس کے اثرات انسان کی سکن یا اس کی کھال کے اوپر نمایاں ہونے لگیں سمجھ میں آ رہی ہے بات اور بشیر پھر کس کو کہیں گے وہ خبر بشارت دینے والا بے شک ہم نے بھیجا ہم نے تم کو ساتھ حق کے بشیرن ایک خوشخبری دینے والا ونذیرن بشیرن اور نذیرن فعیلن کے وزن پر ہے اور یہ مبالغے کا عنصر رکھتا ہے نذیرن کا روٹ ورڈ نون ذال را نظرہ کا مطلب میں پہلے بھی بہت دفعہ بتا چکی ہوں آج پھر دہرا رہی ہوں نظرہ کا مطلب ڈرانا نہیں ہے ڈرانا خوف زدہ کرنا ہیبت زدہ کرنا نہیں نظرہ کا مطلب ہے برے انجام کا تذکرہ کر کے وارن کرنا متنبہ کر دینا ایک برا انجام یہ کرو گے تو یہ ہو جائے گا ایک برے انجام سے آگاہ کر کے وقت سے پہلے اس کی خبر دے کے اس سے متنبہ کر دینا گاڑی تیز چلاؤ گے تو ایکسیڈنٹ ہو جائے گا سمجھ آیا یہ بتانے والا کون ہے نذیرہ سمجھ میں آ گئی بات تو لہٰذا وہ نذیرہ اور برے انجام سے متنبہ کرنے والا ڈرانے والا نہیں دھمکانے والا نہیں یہ جاننا بہت ضروری ہے کیونکہ جو دعوت دینے والے ہیں ان کو ڈرانے والا نہیں بننا ان کو تو برے انجام کا تذکرہ کر کے لوگوں کو متنبہ کرنا ہے یاد رکھیے دعوت کے انداز میں زمین آسمان کا فرق آ جائے گا اگر نذیرہ کا مطلب سمجھ میں آ گیا اللہ ہمیں یہ فہم اور ادراک اور پھر اس کے مطابق اپنا عمل روا رکھنے کی توفیق عطا فرمائے بے شک ہم نے بھیجا تم کو ساتھ حق کے خوشخبری دینے والا اور برے انجام سے متنبہ کرنے والا ولا اور نہیں تسالو تم پوچھے جاؤ گے
تم سوال کیے جاؤ گے ان اصحاب الجحیم جہنم والوں کے بارے میں عن کا مطلب ہوتا ہے اباؤٹ یا بارے میں بارے میں جہنم والوں کے وَلَن تَرْضَى لَن کا مطلب ہرگز نہیں اور ہرگز نہیں تَرْضَى تم راضی کر سکو گے ہرگز نہیں تَرْضَى وہ راضی ہوں گے گروہ ہیں تو تا سے آ رہے ہیں ہاں جی ہرگز نہیں تَرْضَى وہ راضی ہوں گے ان کا تم سے الْيَحُودُ يَحُود وَلَن نَصَوْرَا وَنَا نَصْرَانِي اور ہرگز نہیں وہ راضی ہوں گے تم سے یہود اور عیسائی حتی یہاں تک کہ تَتَّبِعَا تَابَعَئِن پیروی کرنا یہاں تک کہ تم پیروی کرو تم پیچھے چلو تم اتباع کرو ملتا ہم ان کی ملت ان کے طریقے کی قل کہہ دیجئے ان حد اللہ ہی بے شک ہدایت اللہ کی ہو الہدا وہ ہدایت ہے بے شک ہدایت اللہ کی وہ ہدایت ہے وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ اور لامز باللہ اور وا اور لامز باللہ البتہ ان اگر اور البتہ اگر پیروی کرو تم احواءہم ان کی خواہشات کی اور البتہ اگر پیروی کی تم نے ان کی خواہشات کی کب بعد اللذی بعد اس کے جو بعد اس کے جو جا آکا آ گیا پاس تیرے من العلم علم میں سے یعنی قرآن اور حدیث کے علم میں سے کچھ حصہ جب تمہارے پاس آ گیا ہے تو اس کے بعد اگر تم نے یہود اور نصارہ کی پیروی کی مالا کا نہیں واسطے تمہارے من اللہ اللہ سے من ولی ولا نصیر کوئی ولی اور نہ کوئی مددگار نون سوادرا اور البتہ اگر تم نے پیروی کی ان کی خواہشات کی بعد وہ جو آ گیا پاس تمہارے علم نہیں واسطے تمہارے اللہ سے کوئی ولی اور نہ کوئی مددگار الذین وہ لوگ جنہوں نے یا وہ لوگ جن کو آتیناہم دی ہم نے ان کو الکتاب کتاب یتلونہ وہ پڑھتے ہیں اس کو وہ تلاوت کرتے ہیں اس کی حق تلاوتہ حق ہے اس کی تلاوت کا اولائکا یہی وہ لوگ ہیں یؤمنون بہ وہ ایمان لاتے ہیں ساتھ اس کے وا اور من جو یا جس نے ومن یکفر اور جو کوئی وہ کفر کرے گا بہی ساتھ اس کے فَأُولَائِكَ پس یہی وہ لوگ ہیں هُمُ الْخَاسِرُونَ وہ
خسارہ پانے والے خوسین را گھاٹا نقصان خسارہ. یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل اذکرو ذکر کرو ذکر کرو یاد کرو نعمتی میری نعمت اللتی وہ جو انعامتو میں نے انعام کی علیکم اوپر تمہارے وعنی اور بے شک میں نے فضلتکم میں نے فضیلت دی تم کو علی العالمین اوپر تمام جہانوں کے واتقو اور تقویٰ کرو ڈر جاؤ بچ جاؤ پرہیزگاری کرو یومن ایک دن کی لا تجزی نہیں وہ بتلا دے گی نہیں وہ جزا دے گی نفسن کوئی جان ان نفسن شیا کسی جان کو کچھ بھی نہیں وہ بدلا دے گی نہیں وہ جزا دے گی کوئی جان کسی جان کو کچھ بھی ولا اور نہ یقبلو وہ قبول کیا جائے گا اور نہیں وہ قبول کیا جائے گا منہا اس سے عدل برابری بدلہ اکل چیز لے کے کسی کو نہیں چھوڑا جائے گا برابری ولا اور نہ تنفعها وہ نفع دے گی اس کو اور نہ وہ نفع دے گی اس کو شفاعت کوئی سفارش کوئی شفاعت ولہم ینصرون اور نہ ہم وہ ینصرون وہ مدد کیے جائیں گے وَإِذِ ابْتَلَى بَا لَامْ وَاو آزمائش آگے جا کے ہم پڑھیں گے بھی وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بَا لَامْ وَاو ابتلا اردو میں بھی آتا ہے اور جب آزمایا روٹ ورڈ تو ہے با لام واؤ میں نے آپ کو بتایا تھا حروف علت کون کون سے حمزہ الف اور یا تو لہٰذا یہ آپس میں بدلتے بھی رہیں گے حروف علت جو ہیں وہ روٹ ورڈز میں اور یہ جو درمیان والا تا ہے یہ آپس میں ایک کا دوسرے کو آزمانا متعدی کے حوالے سے آتا ہے آپ انشاءاللہ جب ابواب پڑھیں گے تو آپ کو زیادہ سمجھ جائے گی اور جب آزمایا اللہ نے حضرت ابراہیم کو آزمایا ہے اور جب آزمایا ابراہیم علیہ السلام کو ربہ اس کے رب نے اور جب آزمایا ابراہیم علیہ السلام کو اس کے رب نے کس کے ساتھ آزمایا بکلمات سات کچھ کلمات کے سات کچھ کلمات یا باتوں کے تو انہوں نے کیا کیا فَأَتَمَّهُنَّا پس اس نے اچھی طرح سے پورا کیا تمام کیا هُنَّا ان کو کن کو کلمات کو هُنَّا کس کے لیے ہے جمع مؤنث کے لیے ضمیر آ رہی ہے اور یہاں پہ جمع مؤنث پہلے کون سا آیا ہے کلمات الف اور تا
یہ مؤنث کے جمع کی علامتیں ہیں. بس اس نے اچھی طرح سے پورا کیا ان کلمات کو یا ان باتوں کو. پھر اللہ نے کیا کہا؟ قالا, کہا, انی, بے شک میں, جاعلک, بنانے والا ہوں تجھ کو. جعل بنانا, جعل بنانے والا, بنانے والا ہوں تجھ کو, لناسی, واسطے لوگوں کے, اماما, ایک امام, ایک پیشوا, ایک راہبر. قالا, اس نے کہا, ومن ذریتی, اور میری اولاد میں سے. ذریت کہتے ہیں ڈائریکٹ اولاد نہیں, اولادوں کی اولادوں کی اولادیں, وہ جو نسل انسان کے پشت سے چلتی ہے اس کو ذریت کہا جاتا ہے. اور اس نے کہا, اور میری اولادوں میں سے, میری کہاں سے آ رہے ہیں, چھوٹیا. قالا, کہا, لا ینالو, نا لا ینالو, پہنچنا, ملنا, لا ینالو, نہیں وہ پہنچے گا, نہیں وہ ملے گا, عہد ظالمین, عہد ظالموں کو, ظلم کرنے والوں کو. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا اور وہ آزمائش میں پورے اترے تو اللہ نے کہا میں تمہیں امام بنانے والا ہوں. اب خود کو جب اتنی بڑی نعمت ملی تو سب سے زیادہ خواہش کس کی ہوتی ہے, ہمیں نعمت ملے تو کس کو مل جائے, میری اولادوں کو ملے. فوراً ہی کہا اللہ میری اولادوں کا کیا ہوگا, تو اللہ نے کہا نہیں, تمہاری اولادوں میں سے جو ظالم ہوں گے نا وہ اس سے محروم رہیں گے. وائز, اور جب, جعلنا البیت, بنایا ہم نے, جعلنا, بنایا ہم نے, البیت, گھر کو, اور یہ البیت ہے, کون سا خاص گھر ہے, بیت اللہ, خانہ کعبہ. اور جب بنایا ہم نے اس گھر کو, مثابتا للناسی, ساوا با, ٹھکانا, ایک ٹھکانا, قیام کی جگہ, ٹھہرنے, رکنے, قیام کرنے کی جگہ. اور جب بنایا ہم نے گھر کو ٹھکانا, مرکز, کس کے لیے, لناسی, واسطے لوگوں کے, خاص لوگ ہیں, لنا, سب کے سب لوگوں کے لیے اللہ نے بنا دیا اس کو مرکز. وامنا, اور امن, واتخذوا, امر دیا جا رہا ہے جمع کو, اور تم پکڑو اور تم بناؤ, مِن مقام ابراہیم, کھڑے ہونے کی جگہ. یہ دونوں ورڈز دیکھیے گا, مقامی اور مصلی. میں نے آج آپ کو حدیث میں بھی ایک اسم, اسم ظرف کا تعارف کروایا. اسم ظرف کیا ہوتا ہے, دو قسم کا, اسم ظرف زمان, اسم ظرف مقام. یہ میم کا اضافہ, قامہ کا مطلب کھڑا ہونا, مقام کس کو کہیں گے, کھڑے ہونے کی جگہ یا کھڑے ہونے کا وقت. سمجھ میں آئی بات, دو قسم کے ہوتے ہیں اسم ظرف, اسم ظرف زمان, اس چیز کا وقت, اور اسم ظرف مقام, اس چیز کی جگہ. جیسے آج ہم نے کیا تھا مسجد, سجدے کی جگہ. سمجھ میں آئی بات, اسی طرح مقامی, کھڑے ہونے کی یا قامہ کی جگہ, مصلی, نماز کی جگہ. تم پکڑو, تم بناؤ, کھڑے ہونے کی جگہ سے ابراہیم کے. بے شک اس کا آپ ترجمہ مقامی ابراہیم ہی کر دیجئے, لیکن آپ کو مطلب سمجھ آنا چاہیے گرامیٹیکلی. تم بناؤ, تم پکڑو مقام ابراہیم کو, یا تم پکڑو یا تم بناؤ کھڑے ہونے کی جگہ کو, ابراہیم علیہ السلام کی, مصلی, نماز کی جگہ. یہ ہم
जिस जगह पे वो वर्ड आ रहे होते हैं हम डिसाइड कर लेते हैं कि हमने इसको जगह बनाना है या इसको वक्त बनाना है, उसके हिसाब से उसके तर्जुमे में एडिशन कर ली जाती। नमाज की जगह वा अहदना, और अहद लिया हमने, और अहद लिया हमने इला इब्राहिमा, तरफ इब्राहिम अलैहिस्सलाम के, वा इस्माईला, और इस्माईल अलैहिस्सलाम के, अन ये के तौहिरा, अलिफ का इजाफा तस्निया बना देता है, वला तकराबा फतकूना फ़अज़ल्लहुमा, पढ़ा था ना पीछे हमने तस्निया की बहुत सी प्रैक्टिस आई थी, फतकूना बस वो दोनों हो गए, तौहिरा तुम दोनों क्या करो, तौहारा करो, तौहारा का मतलब पाक रखना, तुम दोनों पाक रखो, तुम दोनों पाक रखो, तुम दोनों साफ करो, तुम दोनों एहतमाम करो सफाई का। ये दोनों कौन है? इब्राहिम और इस्माईल अलैहिस्सलाम। और जब और अहद लिया हमने तरफ इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम के, ये कि तुम दोनों पाक रखो बैती, मेरे घर को। फिर सोचे मेरा घर कहां से बना? चुटिया, चुटिया मुतकल्लिम मैं और ना हम, लित्तौइफीना, लामज़ेली का तो मतलब लिए, या नून जमा की लामत, तौफ चक्कर लगाना। मुताफ किसको कहते हैं? हरम के गिर्द वो जो सहन है जिसमें तवाफ किया जाता है उसको मुताफ कहते हैं। अब ऐसे बाय द वे जरा देखिएगा, अब उन्होंने मुताफ कितना बड़ा कर दिया, उठा के एक ऊपर भी बना दिया ना पूरा, जरा देखिएगा जो लोग देखते हैं इंटरनेट में, बहुत ही खूबसूरत उन्होंने मुताफ को रिकंस्ट्रक्ट कर दिया इस दफा। ले तौइफीना वास्ते, या लिए तवाफ करने वालों के, वला किफीना आइन काफ फा, हमारा शरी इस्तिलाह का वर्ड इतिकाफ, मुतकिफ। अकफा का मतलब है कट के अलग हो जाना, अपने रोजमर्रा के मामूलात, अपने डे टू डे लाइफ की रूटीन, अपने नॉर्मल रूटीन से कट के अलग हो जाना। ये किसी मकसद के लिए भी हो सकता है, दुनियावी गराज के लिए भी हो सकता है और अल्लाह की रजा के लिए भी हो सकता है। शरई इस्तलाह में जब हम इतकाफ की बात करते हैं तो उसका मतलब क्या होता है? अल्लाह की इबादत के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए, अपने दुनियावी कामों को, दुनियावी मशगलों को, अपनी दुनियावी सरगर्मियों को छोड़ के अपनी दुनिया से कट के अलग हो जाना। रमजान का इतकाफ इस इतकाफ की बेहतरीन नमूना और मिसाल है। वल आकिफीन, अब आकिफीन कौन होंगे? इतकाफ करने वाले। आकिफ रूट वर्ड आइन काफा, मतलब कट के अलग हो जाना। आकिफ चीजों से, जिम्मेदारियों से कट के अलग होने वाला, आकिफीन उसकी जमा। वास्ते तवाफ करने वालों के और वास्ते इतकाफ करने वालों के। वर्रुकई और रकू, वसजूद और सजदे, यानी इन लोगों के लिए मेरे घर को साफ रखो जो रकू करते हैं, जो सजदे करते हैं, जो तवाफ करते हैं और जो इतकाफ करते हैं। इस कौला इब्राहिमा, और जब कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, रब्बी मेरे रब, यहां पे मेरे कहां से आ रहे? मैंने आपको बताया था कि या की जगह कहीं जेर को ऐड कर दिया जाता है, ए मेरे रब। और जब कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, रब मेरे, रब्बे जुअल, तू बना दे, ये अलिफ अमर का है। अमर का मतलब हुक्म और ऑर्डर ही नहीं, रिक्वेस्ट भी हुआ करती है। दुआ अमर, फेल अमर की एक शक्ल है। मेरे रब तू बना दे हाजा, इस बलदन शहर को, आमिना अमन वाला, अमन की जगह, वा और वारजुक। अब ये फिर अलिफ है, ये अमर है, ये रिक्वेस्ट है, दुआ है, किस चीज की? वाहिद को। किस चीज की? रा जा काफ की। और तू रिस्क दे,
اور تو رزق دے. دعا صرف واحد رب سے ہی مانگی جاتی. دیکھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں, تو بنا دے شہر کو امن کی جگہ, وارزق اور تو رزق دے آلہو اس کے رہنے والوں کو, اس کے باشندوں کو, من السمراتی پھلوں میں سے, پھلوں میں سے, من جو, آمنا ایمان لے آیا, منہم ان میں سے, باللہ ساتھ اللہ کے, والیوم الآخری اور آخرت کے دن پر, قالا اور کہا, ومن اور جس نے یا جو, کفرا کفر کیا, فَأُمَتِّعُهُ مِمْ تَعَيْن فائدہ نفع, پس میں نفع یا فائدہ دوں گا اس کو, قلیلاً تھوڑا, قاف لام لام, ثم پھر, ثم اضطرہُ پھر میں جبرن کھینچوں گا, مجبوری میں, جبر میں, اضطراری حالت میں, ناپسندیدگی کی کیفیت میں لاؤں گا اس کو. اضطراری کیفیت اردو میں بھی الفاظ موجود ہے نا, پھر میں جبر سے, ناپسندیدگی سے, کراہت کی کیفیت میں لاؤں گا اس کو, الی عذاب ناری طرف, آگ کے عذاب کے, وبئس المصیر اور برا ہے ٹھکانہ, لوٹنے کی جگہ, وَإِذْ اور جب, يَرْفَعُ رَافَعِن رفت بلندی, وہ بلند کر رہے تھے, ہے یہ واحد کے لیے لیکن عزت کے حوالے اس کو جمع کا صیغہ دیا جا رہا ہے, اور جب وہ بلند کر رہے تھے, ابراہیم و ابراہیم علیہ السلام, القواعدہ بنیادیں, قاف عین دال بیٹھنے کو کہتے ہیں, اور بنیادی طور پر عمارت کو جہاں بٹھایا جاتا ہے وہ کیا ہوتا ہے, اس کی بنیاد ہوتی ہے. جیسے پڑھتے وقت قاعدہ کیا ہوتا ہے, قاعدہ بھی اس شاگرد کی بنیاد ہوتی ہے. پہلے قاعدے کی بنیاد اے بی سی کا قاعدہ, الف پے پے کا قاعدہ, قرآنی قاعدہ پڑھتے ہیں تو آگے, تو قاعدے کیا ہوا کرتے ہیں, بنیاد ہوتے ہیں. اور جب وہ بلند کر رہے تھے ابراہیم علیہ السلام, بنیاد دیں, من البیتی گھر کی, اور یہ بھی البیت ہے, واسماعیلا یعنی اکیلے نہیں بنا رہے تھے, ساتھ کون تھے, حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی ساتھ تھے. اور جب بلند کر رہے تھے عمارت کی بنیادیں تو کیا کہہ رہے تھے, بہت ہی پیاری دعائے, ربنا رب ہمارے, تقبل منا تو قبول کر لے ہم سے, انکا بے شک تو, انتا تو, السمیع العلیم سننے والا جاننے والا ہے. السمیع العلیم فعیل کے وزن پر ہے, فعیل عمل کیسے کرتا ہے, السمیع اور العلیم سننا اور جاننا کیسے ہے, ایک تو اس میں مبالغے کا آنسر ہے, بہت زیادہ مبالغے کی حد تک پرفیکشن اور پرسیجن تک ایک چیز کو سن سکنا اور جان سکنا. دوسرا
خود سے خود جاننا اور سننا, اپنے سننے یا اپنے جاننے کے لیے کسی پر محتاج یا ڈیپینڈنٹ نہ ہونا, اور ہمیشہ سے لے کر ہمیشہ سننا یا جاننا, یہ ہیں السمیع اور العلیم. اللہ سبحانہ تعالی مبالغے کی حد تک سب کچھ سنتا ہے, کوئی چیز اس کی سماعت سے نکلی بھی نہیں ہے, بچی بھی نہیں ہے, اور خود سے خود سنتا ہے. وہ اپنی سماعت کے حوالے سے کسی اور ذات, کسی اور ہستی پر ڈیپینڈنٹ نہیں ہے. اور پھر اول سے لے کے آخر تک, ابد سے لے کے ازل تک وہ سب کچھ سننے والا ہے. یہ ہے السمیع, یہ ہے البدی, اور یہ ہے الخبیر. ربنا, رب ہمارے, وجعلنا, دیکھیں کام کرتے جا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ اللہ سے دعائیں کرتے جا رہے ہیں. اللہ ہمیں ایسے معمول بنانے کی توفیق عطا. ہم دعا کے لیے کیا کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں میں بیٹھوں گی, الگ سے جاؤں گی, پھر میں دعا کروں گی. اور فوت شدگان کی دعا کے لیے تو شیطان نے ہمیں سکھا دی ہے, جمعرات کو قبرستان جاؤ گی نا تو قبروں پہ ہی دعا ہوتی ہے. نہیں, دعائیں کہاں کرنی, ہر وقت چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کام کاج کرتے ڈرائیونگ کرتے ہر وقت دعائیں کیا کریں. ٹھیک ہے جی. ربنا, ہمارے رب, وجعلنا, تو بنا دے ہم کو, الف ہے نا باؤ کے بعد, یہ پھر ریکویسٹ ہے, دعا ہے, امر ہے, کتنوں کو, واحد اللہ کو, تو بنا دے ہمیں مسلمینی, مسلمین نہیں ہے مسلمین ہے, کیونکہ دو لوگ بنا رہے ہیں, ہم دونوں کو تو بنا دے فرما بردار لکا واسطے تیرے. اور صرف ہمیں ہی نہ بنا, کس کو بنا, وَمِن ذُرِّيَّتِنَا, اور ہماری اولادوں کو, اور یہ بھی نہیں جو تُو نے ہمیں چار پانچ ہمیں دیے ہیں, ان کی اولادیں, ان کی اولادیں, اولادوں کی اولادیں. اللہ ہماری نسلوں کی نسلوں کو اپنا مسلم رکھ. ہمارے رب تو بنا دے ہمیں فرما بردار واسطے تیرے, اور ہماری اولادوں نسلوں میں سے امتم مسلمت اللہ, ایک امت, ایک گروہ مسلم یا فرما بردار واسطے تیرے. وآرنا, اور دکھا دے ہمیں, سکھا دے ہمیں مناسکنا, مناسک کس کو کہتے ہیں, عبادت کے طریقے, عبادت کے, پرستش کے, رب کو راضی کرنے کے طریقے. تو دکھا دے, تو سکھا دے ہم کو عبادت کے طریقے تیرے. وا اور توب, توبہ قبول کر, تو رجوع کر, تو پلٹ, تو توبہ قبول کر. علینا, اوپر ہمارے, تو متوجہ ہو جا, تو پلٹا, تو رجوع کر لے, تو توبہ قبول کر لے اوپر ہمارے. انا کا, بے شک تو, انتا تو, انا کا میں بھی تو اور انتا میں بھی تو, یعنی اس کو سٹریس کیا جائے, اللہ تو ہی ہے, تو ہی ہے نا بس, ہے نا, سمجھ آیا دو دفعہ تو, تو کیوں آ رہے. بے شک تو, انتا تو, التواب الرحیم, سب سے زیادہ توبہ قبول کرنے والا اور سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. ربنا, ہمارے رب, وابعث, وا کا مطلب اور, کیا ہے با عین سا, بھیجنا, اپوائنٹ کرنا, نئے سرے سے اٹھا کھڑا کرنا. اللہ تو مبعوث کر, اللہ تو نئے سرے سے بھیج, اللہ تو اٹھا کھڑا کر. فیہم, ان میں, رسولن, ایک رسول, منہم, انہی میں سے. یہ کون دعا کر رہے ہیں, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نا بہت ہی پیاری سی دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ بستی کے ساتھ یہ یہ کر, اور اللہ اس بستی میں کیا کرنا, انہی میں سے ایک رسول بھیجنا. وہ کیا کریں, جو میں آج آپ کو حدیث میں بھی بتا رہی تھی, یتلو, وہ پڑھیں, علیہم, اوپر ان کے, ان کے کن کے, ان بستی والوں کے, اور میری جو ساری اولادیں اس بستی میں آباد ہیں, اوپر ان کے کیا پڑھیں, آیاتی کا, کوئی ایسا رسول بھیج دے جو میری نسلوں پر تیری آیات پڑھ پڑھ کے سناتا رہے.
آیات تیری وَيُعَلِّمُهُمْ اور وہ اور کیا کرے یتلو کے بعد یعلمو وہ اچھی طرح سے تعلیم دے وہ اچھی طرح سے علم سکھائے کن کو ہم ان کو کس چیز کا علم الکتاب کتاب کا اور وہ تعلیم دے ان کو لام کی شد تعلیم کا انداز ظاہر کر رہی ہے اور کتاب کی تعلیم کے علاوہ کیا دے والحکمت اور حکمت اور حکمت بریکٹ میں لکھ لیجئے دانائی ویزکیہم اور وہ تزکیہ کرے ان کا بس یہاں پہ صرف تزکیہ لکھ لیجئے ہم تفسیر میں اس کو زیادہ وضاحت سے پڑھیں گے اور وہ تزکیہ کرے ان کا انکا بے شک تو انتا تو العزیز الحق عزیز الحکیم زبردست حکمت والا ہے صدق اللہ العظیم آمین ثم آمین